السلام علیکم ویورز، میں اپنے چینل کلودنگ ورلڈ پر ایک مرتبہ آپ کو پھر خوش آمدید کہتی ہوں۔ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور آپ کے لیے دعا کرتی ہوں آپ جہاں بھی رہیں خوش اور آباد رہیں۔ آپ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں یا آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی اسے سبسکرائب کر لیجیے، تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو پلیز اسے فرینڈس اور فیملی میں ضرور شیئر کیجیے، تاکہ دوسرے لوگ بھی ان یونیک آئیڈیاز سے فائدہ اٹھا سکیں۔ آپ مجھے فیس بک پر بھی فالو کریں۔ آج کی ویڈیو میں نے چکن کاری کے ڈریسز پر بنائی ہے۔ چکن کاری ایک نہایت ہی خوبصورت کپڑا ہے، اور اگر اسے اچھے ڈیزائن میں سٹچ کرایا جائے تو اس کی خوبصورتی میں اور بھی اضافہ ہو جاتا ہے۔ اس ویڈیو میں دکھائے گئے تمام ڈیزائنز ایک سے بڑھ کر ایک اور ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہیں۔ یہ تمام ڈیزائن ٹین ایج گرلز اور خواتین دونوں کے لیے موزوں ہیں۔ اگر آپ چکن کاری کی کرتیز بنانا چاہتی ہیں تو آپ اس ویڈیو سے بہت سے اچھے آئیڈیاز لے سکتی ہیں۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھا کریں، کیونکہ میں بہت محنت سے ویڈیو تیار کرتی ہوں اور کوشش ہوتی ہے کہ اچھے سے اچھے ڈیزائن آپ کے لیے سلیکٹ کیے جائیں۔ اس لیے اگر آپ ویڈیو کو آخر تک دیکھیں گی تو آپ کے لیے یہ انتہائی یوزفل ثابت ہوگی۔ یہ ڈیزائن دیکھیے، چکن کاری کا ڈیزائن تو ایک ہی ہے لیکن کلرز دونوں کے الگ الگ ہیں، جو کہ نہایت ہی خوبصورت ہیں۔ ویڈیو میں میں نے ہلکے کلرز بھی استعمال کیے ہیں اور گہرے رنگ بھی آپ کو دکھائے ہیں۔ آپ ان میں سے جو کلر بھی اپنے لیے سلیکٹ کریں دونوں ہی خوبصورت لگیں گے۔ ایک مرتبہ آپ سے پھر ریکویسٹ ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، اس طرح میرا چینل جلد مونیٹائز ہو جائے گا۔ اور پلیز ویڈیو کو لائک ضرور کر دیا کریں۔ لائک کرنے میں بہت کم وقت لگتا ہے لیکن اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ امید ہے اب تک آپ نے جتنی بھی ویڈیو دیکھی ہے آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آپ نے میرے ساتھ ویڈیو کو آخر تک دیکھا، اس کے لیے میں آپ کی بہت شکر گزار ہوں۔ آئندہ بھی اچھی ویڈیوز کے ساتھ آؤں گی۔ اس وقت تک کے لیے آپ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔